سيد المرسلين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا سيما للإمام المنتظر والحجة الثاني يشر أجل اللهم له الفرج ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله عز وجل في كتابه المبين وقرآنه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع وقال قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى سورہ نساء کی جس آیت کو دو یا تین مجالس کے لیے سرنامہ کلام قرار دیا یعنی ابتدائی آیت بنائی گئی اس آیت میں عربی گرامر کے اعتبار سے جو ایک کمبینیشن ہے ما اور اللہ کا ما ارسلنا من رسول اللہ لیطاع ما اور اللہ جو عربی میں حصر کے لیے آتا ہے یعنی مقصد اونلی جہاں پہ صرف اور صرف اور صرف اور صرف ایک چیز ہو یا ایک مقصد ہو وہاں پہ یہ ما اور اللہ کی میچنگ ہوگی یا ان کا کمبینیشن ہوگا ما کے عربی میں بہت سارے معنی ہیں لیکن یہ عربی کا میم الف ما ہے ہندی یا اردو کا معنی ہی ہے تو ایک معنی جو اس آیت میں آئے ہیں نگیٹیو نہیں ما اور لا یہ دونوں کا ایک ہی مطلب ہے جب یہ اللہ کے ساتھ کمبینیشن بنتا تو کائنات کی سب سے بڑی حقیقت بنتی ہے اور یہ حقیقت اونلی کا مطلب دیتی لا الہ الا اللہ توحید پروردگار اس کائنات کی اصل ہے حقیقت اس سے بڑی سچائی اس کائنات میں کوئی نہیں لیکن آپ وہاں دیکھیں لا اور اللہ لا الہ الا اللہ آپ کو کوئی اور بھی لا اور اللہ کا کمبینیشن یاد آ رہا ہوگا لا فتح الا علی لا سیفہ الا ذو الفقار کائنات کی سب سے بڑی حقیقت اور جہاں مقصد یہ ہو کہ صرف یہ جیسے معبود کوئی نہیں ہے اللہ کے علاوہ جوان کوئی نہیں ہے علی کے علاوہ سورہ نساء میں یہی کمبینیشن استعمال ہوا کہ رسول کوئی نہیں ہے جو اس دنیا میں بھیجا گیا ہو صرف اطاعت کے لیے تین چار مرتبہ یہ آیت آگئی لیکن چونکہ آج اس کے ساتھ سورہ شورا کی آیت نے پیغام کو مکمل کیا اس لیے میں نے اس کو تکرار کیا اطاعت اور پھر اب قرآن کریم نے بتایا کہ اطاعت کا طریقہ کار قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ عَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةِ اب یہ محبت و مودت دونوں عربی کے لفظ ہیں تو یقیناً ان دونوں میں کوئی فرق تو ہوگا ورنہ ایک مطلب کے لیے دو لفظ کسی زبان میں نہیں بنائی جاتے ہیں الا یہ کہ باہر کی زبانوں سے کوئی لفظ کسی میں آ جائے وہ الگ چیز ہے تو اب محبت و مودت کے فرق کو واضح کرنے کا موقع نہیں لیکن قرآن نے کہا اجر رسالت یہ مودت سورہ نساء کی آیت سے جب اس کو ملاتے ہیں تو ذرا سا پیغام وسیع ہو گئے مودت اجر ہے پیغمبر کی رسالت کا لیکن یہ محبت جس اطاعت کو سکھاتی ہے وہ مقصد ہے تمام رسولوں کا تمام رسول قرآن ما اور اللہ کو سمجھانے کی ناکام کوشش میں نے اسی لیے کی ناکام اس لیے کہ جس انداز سے مجمع بیٹھا رہا تو مجھے اندازہ ہوا کہ میرا پیغام پہنچا نہیں ہے لیکن اب وقت نہیں تو اب تمام رسول مودت فی القربا اجر رسالت ہے خاتم النبیین کے لیے مگر مقصد رسالت جو بیان کیا تمام رسولوں کا اطاعت اور اطاعت ہمیشہ ہوگی جہاں مودت ہوگی مودت کے نتیجے میں اطاعت اور یہ پیغام ایک جگہ نہیں آیا بار بار آیا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی اگر محبت ہے تو پیروی کرو اور وہ سلمان فارسی کی مشہور حدیث
پوری حدیث میں نہیں پڑھ رہا ہوں کیونکہ اس کا پہلا حصہ بہت مشہور بھی ہے اور وقت بھی تین چار پانچ بلکہ پہلی مجلس سے آج تک میں نے آپ کا زیادہ لیا بہت ہی مشہور سلمان فارسی کی حدیث لیکن عجیب بات یہ حدیث کے دو حصے ہیں ایک غیروں سے متعلق ہے ایک ہم سے متعلق جو غیروں سے متعلق ہے وہ ہمارے ہاں اتنا پڑھا جاتا کہ ابھی ایک اشارہ کروں گا تو آپ کے ذہن میں پوری حدیث آ جائے اور جو ہم سے متعلق ہے وہ اتنا کم پڑھا جاتا ہے کہ باقاعدہ اس کو سمجھانا پڑتا ہے سلمان کا وہ مشہور جواب کہ جب رسول نے کہا پوچھا کون ہے جو ساری رات عبادت کرتا ہے اور کون ہے جو سارا سال روزہ رکھتا ہے اور کون ہے جو روزانہ قرآن ختم کرتا وہ مشہور واقعہ میں پڑھنی رہا اشارہ کر رہا ہوں ہر ایک کو یاد ہے بچے بچے کو معلوم اس کا اتنا ہم سے تعلق بھی نہیں ہے یہ تو غیروں کو سلمان کی فضیلت بتائی جا رہی لیکن جب سلمان نے پیغمبر کے سوال کا جواب دے دیا اور لوگوں نے اعتراض کیا تو اس اعتراض کی بھی سلمان نے وضاحت کر دی تو بات ختم ہو گئی سلمان کو بیٹھ جانا چاہیے تھا نہیں سلمان پھر بھی اپنی جگہ سے کھڑے رہے اور کہا کہ یا رسول اللہ اب دیکھیے اسٹائل بدلا یا رسول اللہ اب یہ جو سلمان کا آخری جواب تھا کہ اے اللہ کے رسول آپ نے پوچھا پورا روزانہ قرآن تو میں روزانہ تین بار قلوب اللہ کی تلاوت کرتا ہوں اور آپ نے کہا کہ قلوب اللہ جو ہے وہ ایک تہائی قرآن ہے تو جس نے ایک بار تلاوت کی ایک تہائی دو بار تلاوت کی دو تہائی تین بار تلاوت کی کل قرآن کا ثواب اسے ملے گا اسی طرح ذرا میں فاسٹ ہو گیا تھا مجھے خود احساس ہو گیا تو میں تھوڑا سا تقریر کی رفتار کو کم کر رہا ہوں اسی طرح آپ نے میرے مولا کو دیکھ کر یہ ارشاد فرمایا تھا یا علی مسئلوں کا مسئل التوحید فی القرآن اے علی تیری وہی مثال ہے جو قرآن میں سورہ قلوب اللہ کی مثال ہے ایک بار قلوب اللہ پڑھنے والے نے ون تھرڈ قرآن کو حاصل کیا دو بار قلوب اللہ والے نے ٹو تھرڈ قرآن کو حاصل کیا تین بار قلوب اللہ والے نے کل قرآن کو حاصل کیا اے علی تیری بھی یہ مثال ہے جس نے زبان سے تیرا ذکر کیا اس نے ون تھرڈ ایمان کو حاصل کیا جس نے دل میں بھی تیری محبت کو رکھی اسے ٹو تھرڈ ایمان مل گیا اور زبان اور دل کی محبت کے بعد جس نے ہاتھ پیروں سے تیری اطاعت کر کے دکھا دیا اس نے کل ایمان کو حاصل کیا ہے دل میں محبت ہے تو ہاتھ پیروں سے اس کے اثرات ظاہر ہوں گے یہ ہو ہی نہیں سکتا یہ ہو ہی نہیں سکتا ہے کہ دل میں علی کی محبت ہو اور ہاتھ اور پیر معاویہ اور یزید جیسے کردار کا مظاہرہ کر رہے ہیں یا دل میں محبت ابھی پوری طرح بیٹھی نہیں ہے اور اگر دل میں محبت ہے تو خود بخود آدمی چاہے کہ نہ چاہے ہم نے تو یہ دیکھا کہ ہمارے یہاں یعنی ہمارے یہاں سے مطلب دنیا انسانیت میں جس سے آدمی متاثر ہوتا ہے محبت سے چھوٹا درجہ جس سے متاثر ہوتا ہے جس سے ذرا اٹیچمنٹ ہوتا ہے عقیدت پیدا ہوتی ہے آدمی خود بخود اس کی کاپی کرنے لگتا اور یہ کہ جب واقعا یہ عقیدت زیادہ بڑھ جائے تو مکمل طور پر بالوں کا اسٹائل لباس کا انداز بات چیت کرنے کا طریقہ کھلاڑیوں کی کاپی کی جاتی اداکاروں کی کاپی کی جاتی اور پتہ نہیں کس کس کی لیکن یہ ہماری فیلڈ میں بھی ہے میں تو ابھی بھی اتنے سالوں کے بعد بھی ایک ناپختہ قسم کا اوریٹر یا خطیب لیکن میں نے یہ دیکھا ہے کہ جو نوجوان خطبہ جب مجالس شروع کرتے ہیں پڑھنا اور سیکھنا اب تو ہم اس منزل پہ آ گئے ہیں کہ سیکھنے کی عمر ہی نہیں ہے بڈھے طوطے کو کون بولنا سکھائے گا تو اب ہمارے لیے تو آپ مایوس ہو جائیے مجھے تو کوئی مشورہ دینے کا فائدہ نہیں ہے ارادہ بھی کرتا ہوں کہ آج 55 منٹ میں گفتگو ختم کروں گا اس دن 5 منٹ اور تاخیر ہو جاتی عام دنوں سے خیر اس کو تو چھوڑ دی لیکن میں نے خود دیکھا کہ جب وہ آغاز کرتے ہیں اپنی خطابت کا تو کوئی نہ کوئی کسی سے متاثر ہوتا ہے کوئی نہ کوئی غیر معصومین میں اس کا رول ماڈل ہوتا ہے خود بخود اس کی کاپی کرنے لگتا شاید اس کا ارادہ بھی نہ ہو شاید اس نے گھر میں اس کی مشق بھی نہ کی حتیٰ یہ کہ گلاسز کو کس طرح حرکت دیتا ہے وہ بڑا خطیب جس سے ہم متاثر ہیں وہ آستینوں کو کس طرح بلند کرتا ہے اور وہ مجلس میں کتنے منٹ کے بعد اپنی شیروانی کا پہلا بٹن کھولتا ہے یہ چیزیں آپ سے متعلق نہیں ہیں لیکن چونکہ میں بچپنے سے دیکھتا چلا رہا ہوں خود بخود ایک طریقے کیونکہ
عقیدت ہے، وہ عقیدہ جو محبت کے قریب ہے، تو آل محمد سے محبت کرنے والا ممکن ہی نہیں ہے کہ محبت ان سے کر رہا ہو اور پیروی کسی اور کی کر رہا ہو، راستے پہ کسی اور کے چل رہا ہو، جو زبان علی کا نام لے رہی ہے، جو دل علی کر رہا ہے، وہ سر سے لے کے پیر تک علی کی اطاعت کر رہا ہوگا. یہی لفظ شیعہ کا ترجمہ. لفظ شیعہ اس کا ترجمہ کیا؟ لفظ شیعہ سے ملتا جلتا ایک لفظ ہمارے اردو میں اور ہے، لیکن وہ اردو میں ہے. اب آپ حضرات تو انگلش والے ہیں، باوجود یہ کہ آپ اردو مجلس میں آ کے بیٹھ رہے ہیں، اردو آپ کی سمجھ میں آ رہی ہے، لیکن اب ویسی اردو تو نہیں رہی ہوگی. تشیع جنازہ، یہ تشیع اور لفظ شیعہ ایک ہے. تشیع جنازہ کا مطلب کیا ہے؟ کہ جہاں جنازہ چل رہا ہے اس کے ساتھ چلنا. اور ہوتا یہی ہے کہ جس طرف جنازہ جائے گا آپ اسی کے پیچھے پیچھے اس کے ساتھ چلیں گے. یہ تو نہیں ہے کہ جنازہ ادھر اور آپ ادھر. شیعہ کا مطلب یہی کہ جہاں جہاں علی جا رہا ہے، جو علی کا شیعہ، وہ اس کا ارادہ بھی نہ ہو، اس کی نیت بھی نہ ہو، اس نے سوچا بھی نہ ہو، لیکن جہاں جہاں علی جا رہے ہیں خود بخود یہ علی کے ساتھ ساتھ علی کے پیچھے پیچھے چلتا ہوا وہاں پہنچ جائے گا. اور یہ اس حدیث میں بھی پیغمبر نے بیان کیا کہ دو چار حدیثیں ایسی ہیں جس کے اندر پیغمبر نے محبت کے ساتھ ساتھ وہیں ہاتھ کے ہاتھ اطاعت کا پیغام بھی دیا ہے. لیکن ہم آدھی حدیث یاد رکھتے ہیں، آدھی بھول جاتے ہیں، یا آدھی سمجھتے ہیں اور آدھی سمجھنے کو تیار نہیں ہوتے ہیں. اطاعت کے لیے مکمل ترین پیغام، یہ دو چیزوں کو ملا رہا ہوں، آج اطاعت موضوع نہیں، محبت اطاعت کو پیدا کرتی، اور خود بخود والی اطاعت جس طرح بچے کاپی کیا کرتے ہیں اپنے بڑوں کی، کسی نیت کے ساتھ نہیں، کسی ارادے کے ساتھ نہیں، اتنا اٹیچمنٹ ہے بچی کو ماں کے ساتھ کہ بہت چھوٹی ہے، لیکن وہ اگر اس کی ماں اسکارف یا ابا یا برقع پہننے کی عادی ہے تو یہ بچی بھی وہ برقع پہننے کی کوشش کرے گی، اور اگر میک اپ کی عادی ہے تو یہ بچی بھی ڈریسنگ ٹیبل پہ جا کے لپسٹک اٹھا کے اس لپسٹک کو لگانے کی ناکام کوشش کرے گی، جس میں لپسٹک لگے گی کم، کھائی زیادہ جائے گی، لیکن یہ نقل کی کوشش. وہ بچہ ہے، باپ سے اٹیچمنٹ ہے تو باپ کے جوتے پہن کر چلنے کی کوشش کرے گا چاہے 10 مرتبہ گرے. اب میں بات کو کیوں پھیلاؤں، میں تو زیادہ جو میرا طریقہ ہے رسول اور امام کا کلام. اطاعت اور محبت دونوں ایک ساتھ ہیں. یقیناً محبت پہلے ہے، محبت کے نتیجے میں اطاعت ہے. یہی وجہ ہے کہ اسلام کا فاؤنڈیشن اسٹون محبت اہل بیت ہے. آغاز ہی اسلام کا وہاں سے ہوتا. دعوت ذی الاشیرہ محبت اہل بیت کا پہلا مکمل پیغام ہے کہ یہ محبت آئے گی تو یہ انسان خود بخود اطاعت کرے گا. جو اصل ہمارا عنوان بن کے حکومت امام زمانہ تک پہنچ رہا ہے، کچھ باتیں آ جائیں گی حکومت کے بارے میں، شاید نہ ہو تو کل سے آنا شروع ہوں گی، لیکن ابھی یہ بات پوری کروں. پیغمبر کا یہ ارشاد، مسئلہ اہل بیت کا مسئلہ سفینت نوح، میرے اہل بیت کی مثال سفینہ نوح کی مانند. خالی اس پر حدیث مکمل نہیں ہو، من رکبا نجا ومن تخلف عنہ غرق وہوا، جو اس پہ سوار ہو گیا وہ نجات پاتا. سفینہ نوح کی حدیث کتنی مشہور ہے، صاحبان ایمان میں سے ہر ایک جانتا، اور یہ حدیث ہی اطاعت کا مکمل پیغام. ہم تو یہ حدیث یہاں تک سنتے ہیں کہ سفینہ نوح کی حدیث اہل بیت کی عظمت اور اہل بیت کی اہمیت کو واضح کر رہی، کہ نجات ملے گی تو صرف اہل بیت کے دامن میں اور کہیں نہیں ملے گی. لیکن یہ مکمل پیغام ہے اطاعت کا. کہا کہ یہ نوح کی کشتی کے مانند ہے جو سوار ہو گیا، اور یاد رکھیے کہ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ کشتی میں سوار ہو، کشتی جا رہی ہے ایسٹ میں اور آپ جا رہے ہو ویسٹ میں، ہو ہی نہیں سکتا. اگر کشتی ایسٹ میں جا رہی ہے اور آپ ویسٹ میں جا رہے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ ابھی آپ کشتی میں سوار نہیں ہوئے. لفظ سوار، رکبا، جس نے رکوب، جس نے سواری اختیار کی، مکمل پیغام اطاعت اسی حدیث کے اندر. جب اہل بیت کو سفینہ نوح قرار دیا اور اہل بیت کی کشتی میں سوار ہو گئے. دیکھیں یہ فرق ہے، اہل بیت کے کشتی میں سوار نہ ہوں، باہر کھڑے ہوں، اہل بیت کی عظمت کو دیکھ کر آپ اہل بیت کا قصیدہ پڑھیں،
गांधी ने भी कहा, जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने भी कहा, हत्ता कार्लाइल जैसे मुतअस्सिब दुश्मन रसूल, पूरी किताब लिख डाली रिसालत के खिलाफ, लेकिन उसने भी अहले बैत की अजमत का इकरार तो किया। पहले किताबें छपती थी हजार हजार और दो दो हजार कोटेशन 1400 साल के गैर मुस्लिमों के अहले बैत के बारे में, अब ये इंटरनेट पे चीजें अवेलेबल, ये सब अजमत का इकरार कर रहे हैं लेकिन कश्ती में बैठे बगैर। अहले बैत तो इतने अजीम है कि अगर हमने अहले बैत का कसीदा पढ़ा तो क्या कमाल किया, अहले बैत की अजमत तो उनका दुश्मन भी मानेगा। भाई ये जुमला है ना जिस पर शिमर को जूते पड़े थे, मतलब वो हकदार तो था लेकिन उसकी जबान से जो जुमला एक्सटेम्पो निकला कि जब यजीद के दरबार में आका हुसैन का कटा सर इसलिए पेश कर रहा है ताकि उसे इनाम मिले, तो ये कहे कि ये कटा सर पेश किया कि यजीद तेरे हुक्म से मैंने कायनात के अफजल तरीन इंसान का सर काटा है। दो जूते यजीद ने उसको मारे कि अफजल तरीन भी कह रहा है और फिर ये भी कह रहा है कि सर काटा, लेकिन ये लफ्ज जबान पे खुद ब खुद आ जाएगा। जो अहले बैत की जरा सी सीरत को देखे या सूरत को देखे, तो अगर हमने इसी को अहले बैत का की मोहब्बत और मवद्दत समझ लिया तो हम में और गांधी में फर्क क्या रहा। गांधी का नाम इसलिए ले रहा हूं कि यह इंडिया के बहुत सारे लोग, वरना गैर मुस्लिमों की एक तवील फहरिस्त है, मगर फर्क यह है कि वो तारीफ कर रहे हैं, सवार नहीं हो रहे कश्ती नजात में, और मोमिन से तकाजा किया जा रहा है कि खाली तारीफ ना करो, सवार हो तब न जाओ। लफ्ज नजात का जो आया है नजा, कब रकेबा, जब सवार हो जाओगे। गरचे मुझे जगह कोई नजर तो नहीं आ रही है लेकिन अब जो कुछ मोमिनीन आहिस्ता आहिस्ता आ रहे हैं उनको मजमा क्रॉस करना पड़ रहा, आप खुद ही देख लीजिए, अपनी जिम्मेदारी समझ लीजिए। मैं अपनी मजलिस भी नहीं रोक रहा हूं, मेरी मजलिस चलती रहेगी क्योंकि वक्त मेरे हाथ से निकल रहा, तो आप इतनी सी हदीस, अच्छा रोकना पड़ेगा जी, बिस्मिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह आप में से किसी पर कभी ऐसा वक्त नहीं आया कि आपने माचिस फैक्ट्री में काम किया हो, वरना ये जो कुछ तारीखें आती हैं इसमें मजमे को इसी तरह से बैठना पड़ता है जैसे माचिस की डिबिया में माचिस की तीलियां भरी जाती हैं। तो खैर मैं ये जानता हूं कि आज जो मजमा आ रहा है ये मेरा बयान सुनने नहीं आ रहा, यह आका अब्बास की मोहब्बत में आ रहे हैं और यह आखिरी तीन दिन का मजमा, मुझे अंदाजा भी है कि वो किस हवाले से आ रहा है, इसलिए मैं उनका ज्यादा वक्त नहीं लूंगा। शायद आज की मजलिस हो तो उतनी ही लंबी लेकिन मसाइब का बयान ज्यादा हो जाए, ये पैगाम पूरा हो। अब सफीना नूह की हदीस मुकम्मल पैगाम कि अहले बैत की मोहब्बत का मतलब है रकेबा, और जब सवारी का लफ्ज आ गया तो खुद ब खुद ये पैगाम आ गया, जहां अहले बैत वहां पे तुम, यानी कश्ती में बैठने वाला अगर किसी वजह से ये चाहे भी कि कश्ती में बैठ गया हूं उधर ना जाऊं जहां कश्ती जा रही, कि आजकल अंग्रेजी में क्या कहते हैं क्रूज शिप, अब जो आप बैठ गए उसके अंदर वहां नहीं जाना जहां पे ये शिप जा रहा, जाना पड़ेगा अगर बैठ चुके हो, और पैगंबर ने शर्त लगाई रखे बाकी। इसी तरह वो मशहूर हदीस मोहब्बत पैदा करती है, खुद ब खुद पैदा करती है इताअत को, वो मशहूर हदीस क्या है अली, वो जो जब पैगंबर से उस आयत की तफसीर पूछी गई, मसलन कलिमतन तय्यबतन कशजरतिन तय्यबतिन असलुहा साबितुन व फरुहा फिस समा आयत, और फिर इसी में वो शजरा खबीसा खानदान बनो मैया, लेकिन बात जरा सा मेरे असल मौजू से हट जाएगी तो पहले ही टुकड़ा, कलमा तय्यबा की मिसाल एक पाक दरख्त की जैसी है जिसकी जड़ जमीन में है और शाखें आसमान में। या रसूल अल्लाह ये कौन सा दरख्त है, ऐसा दरख्त तो हमें आज तक नजर नहीं आया। बचपने में कहानी सुनते थे कि कोई लड़का जैक था कि जिसने वो गाय बेच के जादू के तीन बीज खरीदे तो ऐसा दरख्त होगा जो आसमानों तक गया, वो कहानियां थी, वो फिक्शन था, वो फेरी टेल थी। हकीकत में तो ऐसा कोई दरख्त नहीं है जो कुरान कह रहा है कि मसलन कलेमतन तय्यबतन कशजरतिन तय्यबतिन असलुहा साबितुन व फरुहा फिस समा, असल माने जड़, फर माने शाखे, जड़ जमीन में है शाखे आसमान पे,
اب اس سے پہلے کہ پیغمبر اس کو بالکل واضح کریں, تاریخ کے ایک واقعے میں مولا کے ایک جملے نے بھی اس کو واضح کر دیا کہ جس وقت بت شکنی کے موقع پہ مولا کو اپنے کندھے پہ, اور وہ بھی اس لیے کہ علی نے کمزوری ظاہر کی, جب پیغمبر نے کہا علی میں تمہارے کندھے پہ سوار ہونا چاہتا ہوں, جب علی کو اپنے کندھے پہ سوار کیا تو ایک سوال یہ بھی کیا کہ اے علی اس وقت تمہارا ہاتھ کہاں تک پہنچا, حبل تو بہت اوپر رکھا تھا, عربوں کا سب سے بڑا بت نہ لات تھا نہ منات تھا نہ وہ سومنات تھا جو کہا گیا کہ انڈیا میں پہنچا, حبل تھا سب سے اونچائی پر ہے. پیغمبر سوال کر رہے ہیں کہ علی تمہارا ہاتھ کہاں تک ہے, کہا میرا ہاتھ تو اس طرح آسمان پہ پہنچا ہے کہ جو چیز کہی عرش الہی سے اٹھا کے آپ کے حوالے کر دوں. اب پیغمبر زمین پر ہیں, علی پیغمبر کے کندھوں پر ہیں, اور ہاتھ آسمان پر عرش الہی پر ہے جو انتہا ہے آسمان کی, اس کے آگے کچھ نہیں. لیکن بشکنی کے اس واقعے سے ہٹ کر بھی پیغمبر نے مدینہ کی مسجد میں وضاحت کی. بعض ایسے دشمنان اہل بیت ہوتے ہیں کہ ان کو بچوں کی طرح سے اے بی سی ڈی پڑھانا پڑتی اور پھر بھی ان کی سمجھ میں نہیں آتی, کیونکہ جو سمجھنا چاہے تو سمجھ میں آ جائے, جو سمجھنا ہی نہ چاہے, سوتے کو آدمی اٹھا سکتا ہے لیکن جو جاگ کر آنکھیں بند کر کے لیٹا ہے, آپ سورہ اسرافیل بھی اس کے کان پہ پھونک دیجئے تو اثر نہیں ہوگا. پیغمبر نے واضح کیا, کہا یہ جو قرآن نے جس درخت کی بات کی, یہ درخت ہم لوگ ہیں, ہم لوگ, پھر ہم لوگ کی تشریح لوگ میں کون ہے, لوگ میں آپ آ گئے, لوگ میں میں آ گیا. کہا کہ اس کی جڑ میں ہوں جو زمین پر ہے, اور اس کی شاخیں علی ہیں آسمان تک ہیں, اور ہمارے شیعہ اس درخت کے پتے ہیں, ہمیں اس درخت کی مثلا کلمتن طیبتن کا شجرتن طیبتن, شجرائے طیبہ کا پتہ قرار دیا, لیکن اس میں ہماری فضیلت بھی آ گئی, ہماری ذمہ داری بھی آ گئی. ایک ہی حدیث میں ہماری فضیلت بھی آ گئی, ہماری ذمہ داری بھی آ گئی, کیونکہ درخت کا پتہ اسے کہتے ہیں کہ جو درخت نہ بھی دیکھے تو پتے کو دیکھ کر اسے درخت کا پتہ مل جاتا. خالی آپ پتہ دیکھیں گے, اگر ذرا بھی آپ کو باٹنی کا ماہر ہونا بھی ضروری نہیں, سبزے اور ان چیزوں سے ذرا سا بھی آپ کو, یعنی آپ کا آبزرویشن ہی کافی. یہ پیپل کا پتہ ہے, یہ نیم کا پتہ ہے, یہ فلا درخت کا پتہ ہے, یہ آم کے درخت, دور سے خالی پتہ دیکھیں گے, ہوا اڑا کے لے گئی پتے کو, کہیں کا کہیں پہنچ گیا, لیکن خالی آپ کو پتہ نظر آئے گا, پتہ دیکھ کر آپ بتا سکیں گے کس درخت کا پتہ ہے. تو اب علی کا شیعہ وہ چاہے نجف اور قم میں پیدا ہو, چاہے ہوا اڑا کے اسے کینیڈا کے اندر اور پکرنگ کے اندر لے جائے, لیکن ایسا ہوگا کہ دور سے ہی آدمی اس کو دیکھے گا, کہے گا یہ تو کسی معصوم درخت کا پتہ لگ رہا. کلام الامام امام الکلام اسی کو کہتے ہیں جس پر ہم جیسے طالب علموں کو پورا پورا سال گلا پھاڑنا پڑتا ہے, پھر بھی بات کو نہیں پہنچا پاتے, بڑے بڑے علماء کتابیں لکھ کے عاجز آ جاتے ہیں, معصوم کا ایک لفظ پورا پیغام واضح کر دیتا ہے. شیعہ ہمارے درخت کا پتہ ہے, بس اس میں پورا پیغام آ گیا شیعہ کو کیسا ہونا چاہیے, اس کی چال, اس کی رفتار, اس کا کردار, اس کا لوگوں سے ڈیل کرنا, اس کی آنکھیں کہاں جائیں کہاں نہ جائیں, اس کی زبان کہاں بولے اور کہاں خاموش رہے, ساری چیزیں اس کے اندر آ چکی ہیں اس ایک لفظ پتے میں. وہاں لفظ رقبہ میں پورا پیغام آ گیا اور ساری حدیثیں, لیکن چونکہ یہ تکرار جو ہے یہ تحصیل حاصل ہے, پیغام آپ کے ذہن میں بھی ہے, جو تھوڑی بہت یاد دہانی تھی وہ بھی ہو گئی, اس لیے اب ذرا سا ہم اس منزل پہ آگے بڑھتے ہیں. اطاعت ہمیشہ محبت سے پیدا ہوتی ہے, اس لیے اسلام نے بنیاد رکھی ہے محبت کو, یہ مقصد رسالت بھی ہے اور یہ اجر رسالت بھی ہے. اور یہاں رک کر بہت ایک چھوٹی سی بات کہہ دوں جو شاید مجھے مصائب کے قریب کہنا چاہیے تھی, لیکن وہاں وقت نہیں ہوگا تو ایک چھوٹی سی بات. اب سوال یہ کہ محبت دل میں ہوتی, آنکھوں سے تو نظر نہیں آتی محبت, تو پتہ کیسے چلے کس کے پاس محبت ہے کہ نہیں, اس کی کچھ نشانیاں ہوتی ہیں. پہلی نشانی تو ابھی تک آدھے گھنٹے کی تقریر میں پہلی نشانی ہی آتی رہی کہ خود بخود ہمارا کسی کو کاپی کرنا یہ ایک دلیل ہوگی. اور ایک جملہ وہ جو عبد الرحمن ابن عوف سے اللہ کے رسول نے جنت البقیع میں اس وقت کہا. اب بہت مشہور یہ روایت ہے, چونکہ یہ موضوعات علماء کرام اس پہ بات کرتے رہتے ہیں,
इसलिए मुझ जैसा तालिबे-ए-इल्म उस जानिब जाता ही नहीं, यानी मैं इन चीजों के खिलाफ नहीं हूं, या ये नहीं कहता हूं कि नऊज़ु बिल्लाह इसे मिंबर पे बयान नहीं होना चाहिए, यह बयान हो रही और बड़े बड़े उलमा बयान कर रहे हैं। तो अब ये टूटे फूटे अल्फाज में आप सुनेंगे तो आपको मजा भी नहीं आएगा। और वही चीज अब्दुल रहमान इब्ने औफ की रिवायत तो बहुत मशहूर, जब अल्लाह के रसूल ने अपने छोटे बेटे इब्राहिम को जन्नतुल बकी में कब्र खोद के दफन किया। पैगंबर की सारी औलादे खदीजा ताहिरा से हैं सिवाय इब्राहिम के, जो जनाबे मारिया कब्तिया से। और फिर मारिया कब्तिया पे कितनी तोहमतें और इल्जाम सिर्फ इसलिए लगे कि वो साहिब औलाद हो गई। ये जुमला आप नहीं समझेंगे, ये जुमला खवातीन समझेंगे। सौकन और सौत का जलापा, आप हजरात अपनी बीवियों पे सौकन लाने वाले तो हैं लेकिन खुद आपको नहीं पता कि सौकन किसे कहते हैं। ये खवातीन ही समझ पाएंगी। लेकिन कनाडा के अंदर तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने दो दिन पहले भी कहा कि बाज औकात कवानीन हुकूमत के आदमी को शरीफ बना देते हैं। अब यह है कि पैगंबर के यहाँ, पैगंबर के घर में जो खवातीन हैं जिनके औलाद नहीं है उनकी क्या हालत हुई होगी, किस्म किस्म की तोहमतें लगी। सूरह नूर नाजिल हुआ, यह अलग बात है कि आजकल सूरह नूर को इस अंदाज से मीडिया में पेश किया जाता है जैसे ये किसी और पैगंबर की किसी और बीवी के हवाले से आया है। सही रिवायतें हमारे यहाँ हैं कि मारिया कब्ती है। बात फिर मैं अपने मौजू से हट रहा, इब्राहिम पैदा हो गए लेकिन कबला अन युकल्लिफका हलालहु व हरामहु। जन्नतुल बकी में जो हजरत इब्राहिम की कब्र की हम जियारत करते हैं और ये जियारत पढ़ते हैं कि अल्लाह ने आपको बुला लिया अपने पास इससे पहले कि आप पे हलाल और हराम के अहकाम आते। बहुत बचपने में इंतकाल हुआ, पैगंबर ने अपने हाथों दफन किया और दफन भी किया जनाब उस्मान इब्ने मज़ऊन की कब्र के बराबर, मौला के वजीम साहब, बल्कि साहबी या पैगंबर के हैं, मौला से तो उम्र में 30 साल बड़े थे। लेकिन अहले बैत की मोहब्बत कि जिनके नाम पर मौला ने हजरत अब्बास के एक भाई का नाम उस्मान रखा और यह कह के रखा कि मुझे वो अपने बचपने का दोस्त याद आ रहा है, चुनाचे मैं अपने इस बेटे का नाम उसके नाम पे रखता और उसके बिल्कुल करीब जनाब इब्राहिम जन्नतुल बकी। सारा मजमा 80% चेहरे तो मुझे नजर आ रहे हैं जो या हज कर चुके या उम्र। मैंने इसीलिए कहा कि चेहरे नजर आ रहे, ये खवातीन भी गई होंगी हज और उमरे पर उनको बकी में दाखिल भी नहीं होते उन्हें देते। आपने तो जियारत की, ये उस्मान इब्ने मज़ऊन की कब्र है, ये जनाब इब्राहिम की कब्र। लेकिन जब कब्र में दफन कर रहे थे तो पैगंबर की आंखों से आंसू जारो कतार, ये सही बुखारी की हदीस, जारो कतार आंसू जारी हो गए। अब्दुलरहमान इब्ने औफ ने है एक ऐसी शख्सियत, उस शूरा का एक मेम्बर भी इनको बनाया गया और जो कुछ उन्होंने उस शूरा में खराबी पैदा की वो खुतबा शकशकिया में जाके मौला से सुन लीजिए। बहुत इंटरेस्टिंग तारीख के वाकयात। लेकिन मेरे मौजू से बाहर, अब्दुलरहमान इब्ने औफ ने कहा या रसूलल्लाह आपकी उम्र इस वक्त 61 साल है, बुढ़ापा भी है और इतना बड़ा मजमा आपके साथ आया है, पैगंबर के बेटे का इंतकाल हुआ है, दफन का मरहला और इनके सामने आप इस तरह रो रहे हैं, अच्छा नहीं लग रहा है। जो पैगंबर की शख्सियत जितनी सोबर है उसके एतबार से तो पैगंबर ने एक जुमला इरशाद फरमाया, ये नहीं कहा कि भाई इस्लाम में रोने पे पाबंदी नहीं है या रोने की इजाजत है, ये सब नहीं कहा। पैगंबर ने कहा जब दिल पे चोट पड़ती है तो आंखों में खुद ब खुद आंसू आ जाते हैं, वहां कोई दलीलें लाने की जरूरत नहीं है कि कुरान में क्या मातम की इजाजत है या हदीस के अंदर मातम के लिए क्या अहकामात हैं या जंगे ओहद के बाद पैगंबर ने कैसे गिरिया किया का। जब दिल पे चोट पड़ेगी तो अगर दिल में मोहब्बत अहले बैत है तो दिल पे जब चोट पड़ेगी आंखों में खुद ब खुद आंसू आ जाएंगे। खुद हमारी ये मजालिस और मजालिस के अंदर मसाहिब, बाद लोग सोचते भी होंगे कि भाई हुसैन का मकसद बयान करो या हुसैन के खुतबात बयान करो, ये सब बताओ, ये मसाइब बयान करने की क्या जरूरत। अब तो हुसैन की शहादत को इतने साल हो गए कि कोई बयान नहीं किया जाता है, जब दिल पे चोट पड़ती है जबान पे फरियाद आ जाती है, आंखों में आंसू आ जाते हैं, हाथ सीने पे पड़ने लगता। पैगंबर का जुमला, जिसके दिल पे चोट पड़ेगी तो ये खुद गिरिया, दलील इस बात की है कि मोहब्बत है मगर
پھر اطاعت یہ بتاتا ہے کہ کتنے پرسنٹ محبت ہے، محبت کے بھی پرسنٹیج ہوتے ہیں۔ اگر اطاعت کے ساتھ محبت ہے تو ابھی جو حدیث آپ نے سنی کل ایمان ملا، تو گریہ نشانی بنے گی کہ اس کے دل میں محبت، لیکن کتنی محبت؟ 1% محبت بھی ہے تو آنکھ میں آنسو آئیں، 100% محبت بھی ہے تو ویسے قرآنی کی طرح انسان شاید دانت بھی توڑ لے، مختلف مرحلے۔ وہ کیسے پتا چلے؟ ہمیں کتنا بخار ہے، اس وقت ہمارا ٹمپریچر کتنا ہے۔ جیسے بعض لوگ کہتے ہیں کہ مولانا کبھی کبھار آپ ایسی سخت مجلس پڑھتے ہیں کہ دل چاہتا ہے وہ بلڈ پریشر کا وہ جو مانیٹر ہے وہ آپ کے بازو میں باندھ کے چیک کیا جائے کتنا ہائی بلڈ پریشر ہو گیا ہے، جو آپ ہمارے بلڈ پریشر کو ہائی کر رہے ہیں مثلا۔ اب وہ ہے کہ بتاتا ہے کہ کتنا ہائی بلڈ پریشر، شوگر کے مریضوں کو پتا ہے کہ ان کو گلوکوز مانیٹرنگ پتا چلتا ہے کہ کتنی اس وقت شوگر ہائی ہے کہ لو۔ تو یہ اطاعت پھر یہ بتاتی ہے کہ کتنے پرسنٹ محبت اس مومن کے پاس ہے۔ جب 100% محبت آتی ہے تو 100% اطاعت آتی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں مصائب اور عزاداری دلیل بنے گی محبت کی، اور اطاعت یہ پہچان بنے گی کہ اس آدمی کے پاس کتنی محبت ہے۔ اب جب اتنی محبت آئے گی، جب اتنی اطاعت آئے گی، وہ مکمل محبت قرار پائے گی۔ اور اس میں پھر ایک اصول یاد رکھی، ایک اصول اللہ۔ اب یہ ایک بہت کنٹروورشل موضوع پہ بات شروع کر رہا ہوں، شروع نہیں کر رہا ہوں، شروع کرتے ہی ختم بھی کر رہا ہوں، موضوع بہت کنٹروورشل، لیکن اللہ ہر بچے کو اسپریچولی مومن پیدا کرتا۔ کل مولود یولد علی فطرت الاسلام، 2-3 دفعہ یہ حدیث تو ابھی 9 دن میں بھی آ گئی، بچہ پیدا ہونے والا ہے اسلام پر، یہ اسپریچولی۔ اور اللہ ہر بچے کو فزیکلی صحت مند پیدا کرتا۔ تو اب یہ وہ کنٹروورشل موضوع کہ اللہ اگر عادل ہے تو بچے اندھے کیوں پیدا ہوتے ہیں، اور بچے بہرے کیوں پیدا ہوتے ہیں، اور بچوں میں وہ جو ہینڈی کیپ یا اسپیشل چلڈرن ہیں یہ خرابیاں کیوں آتی؟ تو اللہ تو عادل ہے۔ اب یہ ایک بہت بڑا موضوع ہے جس پہ بہت گفتگو ہوتی رہتی، میں اس وقت اس طرف جانا نہیں چاہتا، لیکن عرض یہ کرنا کہ جیسے وہ حدیث ہے کہ ہر بچہ اسلام پر پیدا ہوا، ویسے ہی اللہ ہر بچے کو صحت مند پیدا کرتا۔ اب وہ اسلام والی پوری حدیث کیا، اس کے والدین گڑبڑ کر کے اس کے اسلام کا خاتمہ کرتے ہیں، یا والدین کی کوئی گڑبڑ ہوتی ہے جو بچے کو ہم ہینڈی کیپ دیکھتے ہیں، یہ ان بچوں کی بات ہے جو بائی برتھ، یہ وہ بھی والدین کی کوئی نہ کوئی خرابی ہے، اسی کو آگے بڑھا رہا ہوں۔ اور وہ یہ کہ ہر بچہ اسلام پر پیدا ہوا ہے، اور ہر بچہ اللہ کی طرف سے مکمل۔ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، قرآن کہتا ہے انسان کو ہم نے بہترین جسم کے ساتھ اور باڈی کے ساتھ اور اسٹرکچر کے ساتھ پیدا کیا۔ جو خرابیاں آ گئیں وہ ایک الگ موضوع ہے کہ کیوں آ گئیں، لیکن ایک جملے میں میں نے تھوڑا سا اشارہ کر دیا۔ اب ہر بچہ جب اسلام پہ پیدا ہوا، اور اسلام مینس محبت اہل بیت، کیونکہ اسلام کے معنی پہلی مجلس میں آئے مکمل اطاعت، اطاعت آتی محبت سے، تو اب یہ اسلام کا مطلب محبت اہل بیت۔ پھر یہ اہل بیت کی محبت اتنے سارے لوگوں میں کیوں نہیں پائی جاتی؟ اس کے 2 بہت اہم ریزن۔ نمبر 1، رزق حرام، جو پرسوں بات شروع ہوئی تھی، کل بات آگے نہیں بڑھ سکی۔ یہ جو رزق حرام ہمارے گھروں میں آتا ہے نا، یہ کوئی چھوٹا پھوٹا اور معمولی گناہ نہیں ہے، یہ اپنی اور اپنی نسلوں کی تباہی۔ ہاں یہ الگ بات ہے کہ اسلام کہتا ہے کوئی گناہ ایسا نہیں جہاں پوائنٹ آف نو ریٹرن، جسمانی عیب میں یہ ممکن ہے کہ والدین کی غلطی سے بچہ ایسا پیدا ہو کہ یہ کہہ دیا جائے کہ مرتے دم تک اس کا تو کوئی علاج نہیں، لیکن روحانی طور پہ نہیں، کتنا ہی خرابی کیوں نہ آ جائے، ہر وقت واپس آ سکتا ہے۔ یہ تو باتیں ساری بیان کرنے کی نہیں، مگر رزق حرام۔ اگرچہ مجھے واقعہ تو اس بچے کا پڑھنا تھا جو پیغمبر کو مدینہ کی گلیوں میں کھلم کھلا گالیاں دے کے بھاگا، مگر وہ 10 منٹ لے لے گا، اتنا وقت نہیں، اس لیے میں وہ والی حدیث پڑھ رہا ہوں جو صرف ایک لائن کی ہے، بہت مشہور ہے مگر ایک لائن والی حدیث۔ بدترین دشمنان اہل بیت، ہمارا موضوع کیا ہے؟ محبت سے اطاعت پیدا ہوتی ہے، محبت آتی کیسے ہے؟ خود بخود آتی، اللہ نے
انگریزی کا ایک لفظ استعمال کر رہا ہوں اگر غلط استعمال کر رہا ہوں تو بعد میں اصلاح کیجئے گا ابھی پورا مجمع نہ بولے ڈیفالٹ میں ہر بچے کو محبت پر پیدا کیا بائی برتھ فیکٹری سے ایک چیز بن کے آتی ہے بلٹ ان اس کے اندر ایک خصوصیت ہر بچے تو پھر یہ تبدیلی کیسے آتی اچھا بتائیے دنیا میں آدم سے لے کے قیامت تک ابھی قیامت آئی نہیں لیکن ابھی سے ہم آپ سے پوچھ لیں اہل بیت کے دشمنوں میں بدترین دشمن کون لشکر یزید کربلا والے جو عمر سعد کے پرچم تلے ان سے بدتر دشمن نہ اس سے پہلے کبھی کسی معصوم کے گزرے ہیں نہ اس کے بعد کبھی گزرے اور نہ کبھی گزر سکیں بدترین دشمن آقا حسین نے ان کی دشمنی کا ریزن کیا بتایا اسی کربلا میں بتایا اسی عاشور کے دن بتایا اور ان کے منہ پہ بتایا لقد ملئت بطونکم من الحرام تمہارے پیٹ کیونکہ حرام سے بھرے ہوئے ہیں اس لیے تم میرے خلاف میدان میں آئے اور یہ دشمنی کا مظاہرہ کر رہے محبت اطاعت چاہتی جہاں اطاعت نہ ہو اس کا مطلب ہے کہ محبت مکمل نہیں یہ بہت احتیاط سے میں نے بات کی کہ ہو سکتا ہے کہ 90% ہو سکتا ہے 80% ہو سکتا ہے تو اب یہ محبت کمی کیسے آئی کمی کا مطلب اللہ نے تو 100% پیدا کیا یہ 80 کیسے رہ گئے یہ 60 کیسے رہ گیا یہ اس رزق کی وجہ سے رہ گیا جو ہمارے گھر میں آیا ہم نے خود کھایا تو ہمارا وہ محبت کا لیول کم ہوا لشکر یزید تو لقد ملئت بطونکم من الحرام پورا کا پورا وہ زیرو پہ آ گیا بلکہ مائنس پہ چلا گیا رزق حرام سے ان کے پیٹ بھرے ہوئے تھے ملئت ہمارے پیٹ رزق حرام سے بھرے ہوئے نہیں لیکن جو رزق حرام جاتا رہتا رزق حرام جس سے اپنے آپ کو بچانا آئے تب آپ محبت کو بھی باقی رکھ سکیں گے اور جب محبت باقی رہے گی تو اطاعت بھی کر سکیں گے اور جب اطاعت کر سکیں گے تو امام کو ظاہر بھی کروا سکیں گے تندور میں مومن کو بٹھانے والے واقعے کو میں نے اطاعت کی اطاعت اور ظہور کی دلیل بنایا تھا ساری باتیں بیان ہو گئی ہیں ریپیٹ کرنے کا نہ موقع ہے نہ ضرورت تو یہ رزق حرام عجب رزق حرام کی بھی دو قسمیں کربلا کی میں نے حدیث پڑھی یا آپ نہ کہیں کہ عزا کے اتنے بڑے دن ہیں اور مولانا نے اہل بیت کا ذکر ہی نہیں کی آج تو مولا کی شان میں بھی اتنی حدیثیں آئیں آج تو مولا حسین کے حوالے سے بھی اتنی باتیں ہوں تو ایک تو ہے مکمل رزق حرام جو آپ کو یزیدی لشکر میں ملے گا دو قسمیں ایک تو وہ ہے کہ انٹینشنلی شراب کا بزنس کرتے ہیں حرام گوشت کا بزنس کرتے ہیں اور بہت سارے ایسے بزنس ہیں کہ لسٹ بتانے کا کیا فائدہ اور ایک یہ ہوتا ہے کہ ان انٹینشنلی رزق حرام آ جاتا اب جن جن چیزوں سے ایڈس ہوتی ہے میں طبیب نہیں ہوں مجھے بولنا بھی نہیں چاہیے ان باتوں پر لیکن یہ اتنے کامن باتیں اگر انٹینشنلی ہم وہ چیز استعمال نہ کریں تب بھی خرابی پیدا ہو سکتی ہے جیسے کہا جاتا ہے کہ تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں وہ جو یوز نڈل ہوتی ہیں اس کی وجہ سے ایڈس پیدا ہوتی ہے کسی گناہ کے قریب بھی نہیں گئے یا خدا میں نے تو کوئی گناہ بھی نہیں کیا کوئی انٹینشنلی وہ یوز نڈل میں نے استعمال نہیں کی ہمارے یہاں تو کہا جاتا ہے کہ بہت سارے نائی اور حجام یا باربر جن آلات سے شیو کرتے ہیں مطلب داڑھی منڈوانا تو حرام ہے لیکن جو داڑھی نہ بھی منڈوائے داڑھی کی اصلاح کرے کہا جاتا ہے اس کی وجہ سے ایڈس پھیلتی ہم تو کسی گناہ کے قریب بھی نہیں گئے اور یہ ایڈس ہو گئی ہیپیٹائٹس سی کتنے ہی لوگوں کو میں نارتھ امریکہ کے جانتا ہوں کینیڈا کا نام نہیں لے رہا جو پاکستان گئے اور وہاں جو پانی پیا انہوں نے اس سے وہ ہیپیٹائٹس بھی سی لے کے آ گئے مر گئے اب یہ کون سا بیماریوں کا سلسلہ ہے ان انٹینشنلی نیت ہی نہیں ارادہ ہی نہیں ہے لیکن بہرحال اگر وہ چیزیں آ گئیں آپ کے بدن میں اسی طرح حرام کی بھی دو قسمیں ایک تو ہے کہ بھائی کام ہی ہم حرام کر رہے ہیں شراب ہے جوا ہے میں بڑے بڑے حرام لے رہا ہوں تاکہ کوئی چھوٹا حرام کا نام لوں اور وہ کوئی مومن مجلس میں وہ کام کرتے ہوں تو لوگ اس سے جا کے کہیں گے آج تو آپ پہ مجلس پڑی گئی بعض اوقات تو ایسا ہوتا ہے کہ اس کی توجہ بھی نہیں ہوتی لوگ توجہ دلاتے ہیں ہماری نیت نہیں ہے اس کی توجہ نہیں مگر جو مجمع میں کچھ لوگ بیٹھے ہیں نا
शैतान, तो वो जो है उसको खास कंधा पकड़ के उसको याद दिलाते हैं, भाई आज की मजलिस तो आपके बारे में थी, तो मैं वो वाले हराम पे नहीं जाता। लेकिन अनइंटेंशनली हराम, जिसकी एक मिसाल तो इतनी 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 आपने सुनी, जब आप सुनना भी नहीं चाहेंगे, मैं पढ़ना भी नहीं चाहूंगा, खुमुस ना देना। अब उसका कोई इरादा नहीं है, कोई हराम खाने का या हराम कमाने का या अपने घर में अपने बच्चों को हराम खिलाने का, खुमुस नहीं दिया, वो हराम बन गए। मगर जो खास कनाडा का मसला मैंने देखा, और उन तमाम मुल्कों में जहां हुकूमत बच्चों की वेलफेयर के लिए कुछ पैसे देती, नाबालिग बच्चे का कोई माल भी उसके अलावा कहीं और खर्च करना उसके वालिदैन को भी इजाजत नहीं। अब हमारे यहां पाकिस्तान में एक आम रवाज है, बच्चे छोटा बच्चा है, 2 साल 3 साल 4 साल, उसके लिए सालगिरह पे गिफ्ट आए या डिलीवरी के मौके पे गिफ्ट आए, अब वालिदैन ने देखा बहुत ज्यादा है, भाई के बच्चे को दे दिया, बहन के बच्चे को दे दिया, किसी और मौके पे दे दिया, सिले रहमी का हिस्सा भी बना रहे हैं, ये सोच भी रहे हैं कि इस बच्चे के लिए तो बेकार है, कितने ये कपड़े पहनेगा और इतने सारे आ गए, मगर ये खुद एक फेले हराम और गुनाह है। अलबत्ता एक मसाला मालूम हो तो ये जायज भी हो सकता है, लेकिन जब तक कि वो मसाला मालूम ना हो उस वक्त तक तो ये फेले हराम। अब पाकिस्तान में आमतौर पर यह होता है इंडिया में कि जितना बच्चे की चीजें आप देते उससे ज्यादा अपनी पॉकेट से बच्चे पे खर्च कर देते हैं, तो वो बैलेंस हो जाता है। ये मैंने इशारा कर दिया मसले का, तफसील का मौका नहीं, लेकिन जिन मुल्कों में खुद बच्चों को इतना अपना पैसा मिलता, जब यहां भी होगा हमारे यहां तो ऑस्ट्रेलिया में एक आम तरीका है, स्वीडन में मैं काफी अरसे रहा, वहां का भी एक आम तरीका कि अगर आप 12-12 घंटे जॉब करें उतनी आपकी कमाई नहीं होगी जितनी अगर आप 12 बच्चे पैदा कर लें तो आपकी कमाई होगी, 8 से घर बैठ के जिंदगी गुजारेंगे। यह है हमारे यहां तो यह है। तो अब ये जो मसला, अब ये जो है कि ये मसला कि जब बच्चे का इतना पैसा आ रहा है तो बाप और मां की इतनी सख्त शरई जिम्मेदारी कि एक पैसा बच्चे का इधर से उधर अगर आपने खर्च कर दिया अपने आप पर, अपने दूसरे औलाद पर, बाहर वालों पर, माले हराम बन गए, ना कोई नीयत, ना कोई इरादा, ना दूर दूर ऐसा कोई ख्याल। बेटे तो बाप की जायदाद पर दांत जमा के बैठते हैं, लालच होती है कि बड़े मियां चले तो ये चीज हमको मिले, लेकिन बाप के बारे में कभी नहीं होगा कि वो बेटे के बारे में सोचे। फिर भी ये जो फेले हराम हमारे यहां मुसलसल हो रहा है बच्चे के माल के हवाले से, इसके अंदर वो पैसे भी आ गए जो हुकूमतों से मिलते हैं, इसमें वो चीजें भी आ गई जो बर्थडे या मुख्तलिफ मौकों पे बच्चे को बतौर गिफ्ट दी जाती, और बहुत सारे फिर मसाले। मेरा काम आज मसाले बताना तो नहीं, तो अभी एहसान भट्ट साहब ने ऐलान किया कि सैटरडे की मजलिस के बाद 45 मिनट का एक क्वेश्चन आंसर सेशन होगा। ये तो सिर्फ तवज्जो सीक्वेंस के साथ, मोहब्बत होगी तो इताअत होगी, इताअत होगी तो इमाम जाहिर होंगे, और अगर इताअत नहीं है तो एक तरफ जहूर इमाम में डिले है, दूसरी तरफ ये दलील है कि मोहब्बत में कमी आ रही है। मोहब्बत में कमी कैसे आती है? वन ऑफ द मेन रीजन रिस्क हराम। मैंने कहा दो बहुत अहम रीजन थे, आज सिर्फ एक आ सका, वो रिस्क हराम। और मोहब्बत की निशानी क्या है, पहचान क्या है, पता कैसे चले कि इसे मोहब्बत है? वो मैंने कहा कि दिल पे चोट पड़ती, आंख में आंसू आते, इसे हमारे जैसे मरीजों को डॉक्टर हजरत खूब तैयार करते हैं, और हम फिर आपको तैयार करते हैं रूहानी एतबार से। आप में से भी अब उस दिन ऐलान हो रहा था कि मौलाना मोहतरम को इंजाइना का अटैक हो रहा है, स्प्रे किसके पास है, तो अब जो इंजाइना का पेशेंट है उसको सिम्टम्स बताए जाते हैं कि जब ये कैफियत हो तो फौरन संभल जाना और उसका इलाज या रेमेडी ढूंढना, ये इंजाइना के सिम्टम्स हो सकते हैं। खैर मेरा तो इससे कोई ताल्लुक नहीं है, ना मुझे अब तक ये मर्ज है अल्हम्दुलिल्लाह, ना मेरे खानदान में, लेकिन शुगर उसकी भी माँ वो है। अब डॉक्टर सिम्टम्स बताते कि भाई जब कभी आप में ये निशानी आने लगे, बस समझ लीजिए कि शुगर लो हो रही है और कॉमे में चले गए तो जिंदगी भर के लिए गए आप। मोमिनीन कहते हैं खुदा वो वक्त जल्दी से लाए कि कॉमे में जाए और हमारी जान छूटे, लेकिन मोहब्बत करने वाले भी, मोहब्बत करने वाले भी। जब मैं किसी शिया सर्जन के पास जाता हूं
تو وہ میری عمر اور بیماریاں دیکھ کر یہ کہتا ہے کہ مولانا آپ کو تو کب کا مر جانا چاہیے، آپ لوگوں کی دعاؤں سے چل رہے ہیں. تو واقعاً دعائیں بھی ملتی ہیں، لیکن سمٹمز کی بات ہے. تو اب یہ سمٹمز میں ایک یہ سمٹم کہ اگر مصائب سن کے آنکھ میں آنسو نہیں آ رہے ہیں، یا مصائب کی حکمت ہی سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، محسوس ہو رہا ہے کہ مصائب کی ضرورت کیا، پیغام دے دیا اہل بیت کا وہیں پہ دعا کرا کے ربنا تقبل منا، کہے کہ خود بھی رخصت ہو مجمع کو بھی رخصت کرو، یہ دلیل ہے کہ وہاں کہیں وہ کمی ہو رہی. اب یہ مصائب، اچھا مصائب کا مطلب خالی آنسو بہانا نہیں، مصائب کا مطلب ہے کہ جو آنسو بہانے والے ان کی بھی مدد کرنا. اب جو بیچارے والنٹیئرز باہر کھڑے ہوئے ہیں، اور اس وقت تو خیر موسم ٹھیک ہے، لیکن میں تو برف باری میں بھی یہاں پہ آ چکا ہوں اسی المندی میں، ان کی حالت دیکھ کے مجھے رحم آتا. وہ ہو سکتا ہے صفحے عذاب پہ بیٹھ کے آنسو بہانے کا ثواب نہ لے پا رہے ہیں، لیکن وہ آپ کی مدد کر رہے ہیں، ان کو اس کا وہ دلیل بن رہی، ثواب کی بات نہیں ہو رہی، وہ دلیل بن رہی ہے محبت اہل بیت کی. ورنہ آپ کے یہاں کا محاورہ ہے نا کہ دیئر از نو فری لنچ، کوئی آدمی اس طرح سے فری جا کے اتنی سروسز دے، اس کاسٹ سے اس کو محبت ہوگی. ہو سکتا ہے کہ کہیں میوزک کنسرٹ ہو تو وہاں بھی کچھ فری والنٹیئر پہنچ جائے، ان کو اس کاسٹ سے محبت، ان کو حسین کے کاسٹ سے محبت. مگر یہ ساری نشانیاں بنتی ہیں، یہ مصائب، یہ عزاداروں کی خدمت. اور اسی حوالے سے آج مجھ سے ریکویسٹ کی گئی، اور میں نے کہا کہ یہ تو مجھے ثواب کا موقع ملا کہ آج اس پورے عشرے میں ابھی تک یہ سلسلہ نہیں ہوا، سینٹر چل رہا، اور اتنی ساری اس کے حوالے سے آپ کو جو سروسز مل رہی ہیں دینی، اس کے لیے تو خرچہ، اس کے لیے تو انتظامات چاہیے، کوئی فنڈ ریزنگ کا سلسلہ ہے. اب احسان بٹ صاحب آپ سے کوئی ریکویسٹ کریں گے، میں نے تو بات کو وہاں تک پہنچا دیا، بالکل میں مصائب کے لیے ذہنی طور پہ تیار ہوں. آئیے بٹ صاحب، جو آپ کو کہنا ہے کہیے. نہیں آ رہی ہے، پھر بھی یہ لے لیجیے آپ. مومن، جیسے میں عرض کر رہا تھا کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ یہ سارے پروگرام جو ہیں آپ کی ہیلپ سے چلتے ہیں، اور آپ کی وجہ سے ہی جب یہ ہم لوگ اتنی کامیابی سے یہ پروگرام کر سکتے ہیں. اور اس سلسلے میں آپ سے گزارش کرنی تھی کہ ہمارا اس سال کا یوم اعضاء کا جو خرچہ ہے وہ تقریباً 98,000 ڈالر بجٹ ہے، اور ابھی تک ہم روز اعلان کر رہے ہیں اور لوگ مجالس کی اسپانسر کر رہے ہیں، کافی اچھا چل رہا ہے، اور ہمارے پاس تقریباً 14,000 ڈالرز ابھی تک جمع ہوئے ہیں. تو ہمیں کافی زیادہ ہیلپ کی ضرورت ہے آپ کی، تاکہ ہم یہ کوالٹی پروگرام جاری رکھ سکیں. تو اس لیے آپ سے درخواست کرنی ہے، آپ سے مولا کے نام پہ مجھے بھیک مانگنی ہے کہ آپ ہماری ہیلپ کریں، جتنے ہو سکتے ہیں اپنے پلیجز دیجیے، تاکہ ہم جو ہے اس میں آپ سے آپ کی مدد سے آپ کو ثواب ملے، مجھے بھی ثواب ملے، تاکہ یہ سلسلہ جاری رکھ سکیں اور اچھی طرح سے جس طرح سے کر رہے ہیں ہم لوگ. میرے پاس میں نے ایک صاحب سے بات کی تھی، تو ایک بندہ خدا نے جو ہے وہ 3,000 ڈالر پلیج کیا ہے. آپ بھی پلیز اپنے پلیجز دے دیجئے، تو بات تاکہ ہم یہ سلسلہ جاری رکھ سکیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رضا نقوی، 200 ڈالر پلیز. سکینہ رضوی، 100 ڈالرز. یہ نئی نئی بچی ہے ابھی جو چند ایک ویک کی، ماشاء اللہ. جی جی عباس، 200 ڈالرز. قمر عباس، 500 ڈالرز. ذاکر اللہ سید رافت علی، 100 ڈالرز. بندہ خدا ڈونیٹ 10,000 ڈالرز. لبات بات پڑھیے. صلی علی محمد و آل محمد و آل فرج. بندہ خدا 100 ڈالرز. جزاک اللہ. جی برادر سرفراز زیدی، 100 ڈالرز. آ بیٹے برادر اصغر رضا، 500 ڈالرز. برادر مزمل رضوی، 200 ڈالرز.
Brother, brother, Abid Mirza, $200. Javed Akbar Saab, $200. Brother Nakvi, $200. Takir Zizvi, $200. Brother Amin, $200. Brother Jafar Jafri, $500. 500, 5,000, Jafri. MashaAllah, salawat padhi hai inki sehat ke liye, MashaAllah se. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajjil Brother Sabar sent $200. Amat $200. Sayyid Jafar Ali $100. Sayyid Aksar $200. Jazakallah Mumni, we need a lot of money actually, you know, because you need everybody's help. Brother Abbas Rizvi, $200. Muhammad Abbas Rizvi. Iftikhar, Brother Iftikhar, $100. Brother Tahir Nakvi, $200. Brother Akhtar Jafri, $200. Banda Khuda, $200. Sarwar Rizvi, $200. Brother Essence Sabi, $1,000. Say salawat, please. Allahumma Muhammad wa Ali Muhammad wa Jil. We need some pledges in 1,000 so we can get there fast. Jazakallah. Salawat padhiye ek bandah. Allahumma salli ala Muhammad wa Ali Muhammad. Bandah Khuda, $1,000. Ek aur salawat padhiye. Nara-e Haidri. Haidri. Allahumma salli ala. Bandah Khuda, $2,000. Ek aur salawat padhiye bandah Musliman ke liye. Allahumma salli. Yes. Just for the information, this first ashra will cost about $45,000 at least. So please, we need that at least that much money to recover that first. JazakAllah, Amin. Ji. Brother Adnan Ali, $1,000. My brain is slow, I have a lot of time like that. Namaz naan baane mein se. Brother, Banda Khuda, $100. Mumineen, ye bahar desk par aap log jaate mein ya kal ya parso check bhi laake de sakte hain hame. Agar chahe to credit card se, debit card se pay kar sakte hain counter pe aap jab jaye to nikle. Aur jab bhi aap kal parso do din mein, teen din mein, misal Molana Sahib ki majlis yahan par soim tak hai inshaAllah. Aur آپ سے درخواست ہے کہ آپ خاص طور پر 11 محرم اور 12 محرم کا ضرور اٹینڈ کریں ورنہ مولانا صاحب یہاں پر 12 مجالس نہیں پڑھیں گے تو یہ ان کا چیلنج ہے کہ لوگ نہیں آتے میں نے کہا کہ آپ کو سننے کے لوگ آئیں گے تو آپ لوگ 11 اور 12 محرم کا ضرور آئیے پلیز جی انشاءاللہ ارے صلوات پڑھیے مولانا صاحب کی صحت کے لیے اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد چلے مومن آپ جو لوگ نئے نام دینا چاہ رہے ہیں وہ بعد میں وہاں پر ڈیسک پہ ہمیں کسی وقت بھی اپنے احتیاط پہنچا سکتے ہیں بہت شکریہ مولا آپ کی ہیلپ کریں مدد کریں برادر ضیاء عباس $5,000 ایک صلوات پڑھیے پلیز اللہم صلی علی محمد و علی نعرہ حیدری باواز بلند صلوات کیونکہ آج کی مجلس کا موضوع بھی کچھ ایسا بن گیا تھا
تو اس حوالے سے جو ابھی فنڈ ریزنگ ہوئی اور خالی یہاں تو نہیں دنیا بھر میں جہاں جہاں دینی پروجیکٹ ہوتے ہیں دنیاوی بھی لیکن ہمارا تعلق تو ہمارے دین کے حوالے سے ہے اس میں دو چیزیں وقت نہیں ہے مصائب کا وقت شروع ہو چکا ہے تو بہت مختصر نمبر ایک اس کو مجھے یہاں بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے وہ یہاں کے لیے نہیں اس لیے کونسل آف اسلامک گائیڈنس ایک عالم دین کی نگرانی میں مانیٹرنگ میں کام کر رہی تو یہاں تو کوئی غیر شرعی مسئلہ نہیں ہوگا لیکن باقی کئی جگہ پر ابھی یہاں ٹورنٹو آنے سے تین دن پہلے بھی میلبرن میں ایک ایسے ہی فنڈ ریزنگ میں بیٹھا تھا تو وہاں میں نے ممبر سے بیان کیا کہ بہت اچھی ایک ٹریننگ کا حصہ یہ بھی ہوتا ہے کہ ہم اپنے بچوں کو انکریج کرتے ہیں کہ بہت مختصر سے ہی جو ان کی پاکٹ منی ہے اس میں سے وہ اس قسم کے کاموں میں دیں اور وہاں پہ چونکہ بچے کچھ زیادہ ہی بڑوں سے زیادہ بچے حصہ لے رہے تھے لیکن مسئلہ شرعی اپنی جگہ ہے جو ابھی بات گزری کہ باپ اور ماں کو بھی اختیار نہیں ہے نابالغ کے مال پہ تو وہاں پہ یہ مسئلہ ہے کہ نابالغ جو اپنی خوشی سے دے رہا اور وہ لینا ہے لیکن اس کے ولی شرعی سے اجازت ہونی چاہیے اب وہ پھر ایک لمبی بحث ہے کہ کیسے پتا چلا کہ اجازت ہے کہ نہیں اگر پتا نہیں چلا تو خود کانٹیکٹ کریں اگر انداز سے پتا چل گیا کہ اجازت کے بغیر تو وہ $1,000 نہیں دے سکتا میں بات کر رہا ہوں 4 سال کے بچے کی بطور مثال ایک بات دوسری بات ایک اور بہت اہم حدیث ہے اس کے دو پہلو ہیں غلط فہمی پیدا نہ ہو جائے وقت بھی کم ہے تو آپ کی توجہات صرف 2 منٹ کے لیے پوری تقریر میں میں نے نہیں کہا کہ آپ کی توجہات آپ نے سنا ہوگا بہت سارے خطبہ کہتے ہیں میری جانب دیکھیے میری بات سنیے میری جان مجھے نہیں چاہیے ایسی کوئی بات نہ سنیں آپ تو ثواب کے لیے آئے وہ آپ کو مل رہا ہے لیکن یہاں پہ یہ کہ الغاصب بالحیا کالغاصب بالجفا یہ بھی ایک حدیث اور وہ یہ ہے کہ اگر کسی سے کوئی چیز تم چھین لو ظلم کر کے تو یہ حرام گناہ یہی تو مال حرام ہے جو آج کا موضوع تھا کہا لیکن اگر بالجفا الغاصب بالجفا جفا کر کے غصب کرو ویسا ہی وہ آدمی ہے کہ الغاصب بالحیا ظلم نہیں کیا لیکن کسی کی شرم سے مروت سے فائدہ اٹھا کر اس کی جیب سے زبردستی پیسے نکلوائیں ایک تو ہوتا ہے لوگوں کو شوق دلانا لوگوں کو انکریج کرنا راہ خدا میں خرچ کرو چھپا کر لیکن اگر سب کے سامنے خرچ کرنے سے یہ امکان ہے اونلی چانسز کہ شاید تمہیں دیکھ کے 2 آدمی اور بول اٹھیں تو حکم ہے کہ لوگوں کے سامنے اور ایک ہوتا ہے کہ اتنا زیادہ کسی کو پش کرنا کہ گویا زبردستی اس کی جیب سے پیسہ نکالا وہ بھی غاصب وہ بھی جائز نہیں مجتہدین یہ مثال لکھتے ہیں وضو کی شرائط میں کہ پانی جو وضو کا ہے وہ بالکل جائز ہونا چاہیے اگر آپ نے کسی سے زبردستی پانی لیا اس کی اجازت کے ساتھ لیکن اتنا اس پہ دباؤ ڈالا کہ آپ کو لگ رہا کہ وہ دل سے تو راضی نہیں ہے لیکن کیا بولے بات آ گئی وضو اور نماز کی شرم میں وہ خاموش ہو گیا تب بھی وہ وضو باطل ہوگا تو چونکہ آج کل فنڈ ریزنگ ہمارے یہاں بہت ہوتی ہے ہر جگہ ہوتی ہے اور اتنے سارے پروجیکٹ بھی ہیں اور وہ مومنین کرام ہی کی مدد سے وہ پروجیکٹ پورے ہو رہے ہیں تو یہ دو اس کی شرائط بھی تھی جو میں نے بیان کر دی لیکن خلاصہ اس کا یہ کہ ہر آدمی کے دل میں یہ خیال آئے کہ جو بھی پروجیکٹ ہے یا جو بھی نیا پروجیکٹ نہیں جو رننگ بھی ایکسپینسز اگر یہ اہل بیت سے متعلق ہیں تو اس میں ہمارا شیئر کیا ہوگا یہ ہر آدمی کی ذمہ داری اور اسی ذمہ داری کا دوسرا نام عباس ہے عباس کیا ہے عباس اسی ذمہ داری کا نام ہے کہ عام آدمی نہیں علی سوچ رہے ہیں کہ کربلا کے اندر میرا ظاہری شیئر کیا ہوگا حسین نہیں حسین تو رسول اللہ کا بیٹا حسین تو رسول کا وارث ہے حسین تو رسول کو ریپریزنٹ کر رہا میرا بھی تو کوئی نمائندہ ہونا چاہیے جو دو جملے علماء مجلس میں بہت کہتے ہیں اسی کو دہرا رہا ہوں کوئی نئی بات نہیں کہہ رہا ہوں ایک شہزادی کونین کا ظالم کے دربار میں خطبہ دیتے وقت جان بوجھ کر زینب کبرا کو اپنے ساتھ لے جانا بعض اوقات تو ایسے موقعوں پہ بچوں کو گھر میں بٹھا دیا جاتا
ظالم کے دربار میں جا رہے ہیں, پتہ نہیں کیا کیفیت تاریخ. خاص شہزادی کو لے کے گئی, شہزادی کونین کا جو فدق کا خطبہ ہے اس کی تو راویہ ہی زینب کبرا. وہ اس لیے ہے کہ خود کہتی ہے کہ میں اپنی ماں کے ساتھ. یہ وہ ٹریننگ تھی جو فاطمہ کی خواہش کے کربلا میں میرا کیا حصہ ہوگا, میرا حصہ زینب. اور وہ عباس کی ولادت سے پہلے مادر عباس سے شادی. مولا کا عقیل سے کہنا کہ آپ بتائیے کہاں شادی کروں. کیا علی نہیں جانتے؟ کیا علی کو نہیں معلوم ہے کہ کس گھرانے میں یہ شادی اللہ روز ازل لکھ چکا ہے؟ مگر یہ اپنی وہی جو ابھی آپ نے فنڈ ریزنگ میں دیکھا کہ علی کو تو پتا ہے کہ عباس مجھے ریپریزنٹ کرے گا. عقیل کے دل میں بھی یہ خواہش پیدا کرنا کہ آپ بھی تو سوچئے کہ جب علی کربلا کے لیے اپنا حصہ تیار کر رہا ہے تو میرا حصہ کیا ہوگا. چنانچہ مسلم ابن عقیل اور عباس کی ولادت ایک ہی سال ہوئی. تو جو ابھی ایک عبادت ہوئی یہ سیرت عباس کا ایک حصہ بھی ہے. اور آج کی رات اس کا موقع ملا. لیکن بس اب میں جلدی جلدی مصائب پہ آ جاتا ہوں. عباس کربلا میں علی کا نمائندہ, عباس کربلا میں علی کو ریپریزنٹ کر رہا. اگرچہ ہر ایک کو معلوم ہے لیکن ممبر سے یہ جملہ ذرا کم پڑھا جاتا ہے, لیکن معلوم ہر ایک کو ہے. کم پڑھا جاتا ہے تو میں اس جملے کو پڑھ رہا ہوں. علی اکبر کون ہے؟ شبیہ رسول. اکبر کو دیکھو تو گویا رسول کو دیکھا, اکبر کو دیکھو تو رسول کا چہرہ یاد آتا. تو عباس کون ہے؟ عباس شبیہ علی مرتضیٰ ہیں. عباس کا چہرہ دیکھو تو گویا علی کو دیکھ رہے. اب یہ بات نامکمل کیا ہے کہ علی کے چہرے کے لیے ہمارے پاس کتنی روایتیں آئیں. علی کا چہرہ دیکھنا بھی عبادت. علی کے چہرہ 70 انبیاء, آدم کی, ابراہیم کی خلت, موسیٰ کی حیبت, عیسیٰ کا زہد, روایتیں, وہ فضائل کی روایتیں, اور میں منزل مصائب پر. یہ سب عباس کا چہرہ. عبادت بھی ہے اور تمام انبیاء کی شان بھی عباس کے چہرے پہ. اور اتنا خوبصورت چہرہ ہے کہ جو لقب علی اکبر کا نہیں ہے وہ عباس کا ہے. قمر بنی ہاشم. بنی ہاشم کا چاند ہے چاند. دیکھیں یہ لفظ بہت بڑا لفظ ہو گیا, کیونکہ بنی ہاشم خود ساری دنیا میں خوبصورت ترین خاندان ہے. اور اس خاندان میں کوئی اتنا حسین ہو کہ اس کا لقب ہی قمر بنی ہاشم پڑ جائے. البتہ ایک جملہ میں نے تین بار کہا تو ذرا سے اس کی وضاحت میں ایک چھوٹی سی روایت وہ پڑھ دوں جو میرے مرحوم استاد بہت پڑھا کرتے تھے. عباس علی کو ریپریزنٹ کر رہے ہیں. عباس میدان کربلا میں علی ہیں. مگر اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ عباس فقط علی ہیں. یہ بھی تو ہے نا. ایک واقعہ جو میں نے کہا میرے استاد تو بہت پڑھتے تھے. ماہ شعبان میں جب عباس کی ولادت ہوئی, مولا مسجد النبوی میں مصروف عبادت ہے, ایک بار گھر سے پیغام آیا یا علی مبارک کو بیٹا پیدا ہوا. اور ہر ایک کو پتا ہے کہ یہ وہ بیٹا ہے جس کے لیے علی نے کتنی تمنا کی. توہین والا جملہ نہ سمجھیے, لیکن حسن کی ولادت کے موقع پہ علی کی وہ بے چینی نظر نہیں آتی, حسین کی ولادت کے موقع پہ علی کی وہ بے چینی نظر نہیں آتی, محمد حنفیہ جیسے صاحب فضیلت کی ولادت کے موقع پر. عباس کے بارے میں ہر ایک کو پتا. ام البنین کے لیے پیام بھیجوانے سے لے کر ام البنین کی کو لے کر آئے برات میں مدینے آنے تک, شب عاشور خود حبیب ابن مظاہر کا جملہ ہے نا کہ مجھے یاد ہے اب تک وہ رات کہ جب مادر عباس کو لے کے میرا مولا حیا تھا اور کہہ رہا تھا یہ شادی تو میں نے صرف کربلا کے لیے کی ہے. تو عباس علی کے 12 بیٹوں میں وہ بیٹا جس کے لیے علی کی بے چینی, علی کی تڑپ, علی کی دعا, علی کی تمنا, علی کی کوششیں سب کے سامنے. چنانچہ پیغام ملا کہ یا علی مبارک ہو, آپ کے یہاں وہ بیٹا ہو گیا. میرا مولا فوراً شکر کے سجدے میں گرا, پہلے شکرانہ ادا کیا, پھر ام البنین کے حجرے میں آئے. کہاں پہ یہ حجرہ؟ جہاں پہ آج باب جبرائیل ہے وہیں پہ ام البنین کا حجرہ. وہاں آئے, بچے کو گود میں لیا, ایک کان میں اذان کہی, ایک کان میں اقامت, چہرہ دیکھا اور کہا کہ واقعاً ویسا ہی ہے جیسا مجھے چاہیے تھا. اور میں اس کا نام اس لیے عباس رکھتا ہوں کہ میرے
آقا اور مولا نے رسول اللہ نے مجھے اس بچے کے بارے میں خبر بھی دی تھی نام بھی دیا تھا. اب جیسے ہی یہ سنا عباس زینب کبریٰ ماں کی خدمت کے لیے اسی حجرے میں موجود, اسی حجرے میں ہے ماں کی خدمت, یہ نام سنا عباس تڑپ کے آگے آئی, بابا میرے اسی بھائی کا نام عباس ہے. یہ اس لیے زینب نے کہا کہ عباس سے پہلے علی کے کئی اور بیٹے ہو چکے ہیں, وہ سب زینب کے بھائی, لیکن بابا میرے اسی بھائی کا نام عباس ہے. کہا ہاں اسی کا نام عباس, تو بابا ذرا ایک لمحے کے لیے میری گود میں دے دیجیے. علی کی گود سے عباس زینب کی گود میں گئے, زینب نے گود میں لیا اور اس کے بعد عباس کے کانوں پہ منہ رکھ کے کچھ کہنے لگی. اذان اقامت تو مولا دے چکا, علی مسکرائے اور کہا کہ زینب ابھی تو یہ دنیا میں آیا, اتنی جلدی اور بے چینی کیا ہے, ابھی سے بھائی سے باتیں شروع کر دی. ارے عباس تو تیرے ہی پاس رہے گا, تیری گود میں پلے گا. زینب کبریٰ کی عمر اس وقت کتنی ہے؟ تقریباً 22 سال. جب بہن 22 سال بڑی ہو تو وہ ماں کی مانند ہے, کہا تیرے پاس ہی رہے گا, تیری ہی گود میں پلے گا, اتنی بے چینی کیا ہے باتیں کرنے کی. تڑپ کے کہا کہ نہیں بابا, ابھی بہن اور بھائی کی تو کوئی بات شروع نہیں ہوئی, یہ تو ایک امانت کو میں نے ادا کیا. جب اماں فاطمہ دنیا سے جا رہی تھیں تو مجھے بلا کے کہا تھا زینب بیٹی تیرا ایک بھائی عباس نام کا پیدا ہوگا, جب عباس پیدا ہو تو عباس سے کہنا عباس فاطمہ تمہیں سلام کہتی. عباس علی کو تو نمائندگی کر ہی رہا ہے کربلا میں, لیکن کیا رتبہ عباس کا ہے کہ فاطمہ زہرہ عباس کو خصوصی سلام زینب کے ذریعے بھیجوا رہی ہیں. اور واقعا میدان کربلا میں عباس کو اگر آپ دیکھیں تو سمجھ میں بھی آتا ہے کہ اہل بیت کو عباس, یعنی وہ جو ایک جملہ میں اکثر کہتا ہوں, ساری کائنات کے مشکل کشا اہل بیت اور خود اہل بیت کا مشکل کشا عباس, عباس مشکل کشاؤں کا مشکل کشا. اہل بیت کے گھرانے میں بھی تو کبھی امتحان خدا کی وجہ سے پریشانی آتی, ہمارے اور آپ کے گھر میں پریشانی آئی, ہم ایک بار کہتے یا علی یا حسین, اور خود اگر حسین کے گھر میں پریشانی آئے علی کے گھر میں پریشانی آئے ہر ایک کی زبان پہ آتا یا عباس. چلیں عباس کی 34 سال کی باقی زندگی کو چھوڑ دیں, خالی ایک عاشور کے دن کو دیکھ لیجیے, عباس بچوں کے دل کا سہارا عباس ہیں. میں ابھی عباس کی ماں کی تو کیفیت بتا ہی نہیں رہا ہوں کہ جب مدینے میں عباس کی ماں کو پرسہ دیا جاتا ہے ام البنین تو کہتی ہے کہ مجھے تمہارے پرسے پہ یقین ہی نہیں, پرسہ تو مرنے والے کا دیا جاتا ہے نا, میں نے عباس کو پالا ہے دودھ پلایا ہے, مجھے پتا ہے اس دنیا میں اب تک تو کوئی ایسا پیدا نہیں ہوا جو میرے عباس کو مار سکے. لیکن پھر ماں یقین کیسے کر لیتی, کہا لیکن پھر یقین کر لیتی ہوں میرا عباس مارا گیا. کب یقین کرتی ہے ماں؟ جب سنتی ہوں سکینہ کے تماچے لگے تھے, جب سنتی ہوں میرے امام زمانہ عابد بیمار کی کمر پہ کوڑے پڑے تھے. نہیں نہیں نہیں, کب یقین کرتی ہوں؟ جب سنتی ہوں میری شہزادی زینب کی چادر چھین لی گئی. میرا عباس زندہ ہوتا تو مجالتی کسی کی چادر زینب پہ ہاتھ ڈالتا. دیکھیں یہ خود وہ ام البنین ہیں, جو ام البنین بھی باب الحوائج ہیں, مگر اتنا بھروسہ عباس پر ہے جب تک عباس موجود ہے وہ 30,000 کا لشکر ہو کہ 3,00,000 کا چادر زینب پہ کوئی ہاتھ نہیں ڈال سکتا. اور وہ بچے کربلا میں بچے بہت پیاسے, لیکن یہی بچے تو کوفے میں بھی پیاسے گئے, یہی بچے تو شام میں بھی پیاسے گئے, کہیں پانی ملا نہیں. تبھی تو بازار کوفہ میں سکینہ نے ام حبیبہ کے گھر کے سامنے پانی مانگا. ارے تبھی تو زندان شام سے رہائی کے موقع پر زینب کبریٰ نے, نہیں زندان شام میں بیٹھ کر نماز پڑھتے وقت زینب کبریٰ نے وجہ بتائی کہ آنے والا پانی اور کھانا اتنا کم ہے, سب پیاسے اور بھوکے رہ جاتے ہیں, میں اپنا حصہ بھی بچوں کو دے دیتی. بچے پیاسے ہیں کربلا میں,
پیاسے ہیں کوفے میں، پیاسے ہیں راہِ شام میں، پیاسے ہیں زندانِ شام میں، مگر کیا وجہ ہے کہ پہلے تین دن تو بچے آلتش آلتش بہت کر رہے ہیں، اور پھر جو بچے خاموش ہوئے، پیاسے تو ہیں خاموش کیوں ہوئے؟ پانی نہیں ملا تھا، عباس مارا گیا، جب عباس کا عالم فرات کے کنارے ٹھنڈا ہو گیا، اس کے بعد کسی بچے نے پانی کی فریاد نہیں کی کہ پانی مانگ رہے تھے پیاس کی وجہ سے، نہیں، عباس پہ بھروسے کی وجہ سے ہے، ہے کوئی پانی لانے والا؟ یہ بچوں کی کیفیت، اور وہ آقا حسین کی حالت۔ عرب کے ایک شاعر نے، میں بہت لمبا واقعہ مختصر کرتا ہوں، جناب عباس کے شان میں ایک مرثیہ کہا، الیوم استجار به الہدا، عاشورے کے دن حسین بھی عباس کی پناہ میں تھے۔ مرثیہ کہہ کہا یہ تو توہین امامت ہے، شب جمعہ دیکھا کہ میں حضرت آقا حسین کے روزے پہ کھڑا ہوں، روزہ بالکل خالی ہے، آج شب جمعہ روزہ خالی ہے کیوں؟ پتہ چلا حسین تو خود اپنے بھائی عباس کی زیارت کو گئے، وہاں گیا، آقا حسین بھی نظر آ گئے، اور آقا حسین کہتے ہیں اے شاعر، تو میرے بھائی کا یہ مرثیہ لوگوں کو کیوں نہیں سناتا؟ کہا مولا اس میں آپ کی توہین ہے، آپ امام وقت ہیں، میں نے یہ شعر کہہ دیا کہ آپ عباس کی بنا میں تھے۔ حسین نے کہا کوئی توہین نہیں ہے، تو نے حق بیان کیا، جب تک عباس زندہ تھا حسین بھی اپنے آپ کو محفوظ محسوس کر رہا تھا۔ یہ دو جملے کربلا میں صرف عباس اور حسین کے حوالے سے ہیں۔ کربلا کا ہر شہید جب گھوڑے سے گرا، ادرکنی کہہ کے حسین کو پکارا، عباس واحد مجاہد ہے، گھوڑے سے گرا تھا، ادرکنی نہیں کہا تھا۔ معلوم ہے میرا آقا کتنا اس وقت تھک چکا ہے، کتنا کمزور ہو چکا ہے۔ ادرکنی کا مطلب تو ہے بلانا، عباس کی زحمت نہیں دینا چاہتے، صرف اتنا کہا آقا علیکا منی سلام، بھائی کا آخر، غلام کا آخری سلام لے لو۔ مگر یہ بات آ کیوں گئی؟ جیسے ہی یہ سنا حسین نے کمر پکڑ کے، صرف عباس کا سلام سن کے حسین نے کمر پکڑی ہے، اور کسی مجاہد پہ نہیں، کمر پکڑ کے کہا الان انکسارا ظہری وقلت حیلتی، آج تم نہیں مرے حسین کی کمر ٹوٹ کے رہ گی۔ اور اب اپنے مرحوم استاد کا جملہ دوہرا دوں، اور آپ کی زحمتیں تمام، ماں کو یقین ہے عباس پر، جب تک عباس چادر زینب پہ ہاتھ نہیں ڈال سکتے، بچوں کو بھروسہ ہے عباس پر، جب تک عباس زندہ ہے پانی آ سکتا ہے، حسین کمر کا سہارا ہے عباس۔ اور اب سن لیجئے، اللہ جب کبھی آپ کو خیمہ گاہ میں لے جائے، جاتے ہیں آپ ہر سال زیارت پہ، تو جیسے ہی خیمہ گاہ میں داخل ہوتے ہیں، سب سے پہلا خیمہ عباس کا ملتا ہے۔ عباس محافظ ہیں، سیدانیوں کے خیمے اندر ہیں، شب عاشور آ گئے اور ختم ہو رہی، شب عاشور کا آخری وقت ہے، فجر قریب ہے، عباس اپنے خیمے میں تلوار کو سیکل کر رہے ہیں۔ عباس کو کیا معلوم تھا، کل نہ مجھے تلوار چلانے دی جائے گی، نہ تلوار لے جانے دی جائے گی۔ جب عباس گئے بھی تھے تو حسین نے تلوار رکھوا لی تھی، نیزہ دیا تھا، صرف دشمنوں کو دور کرنا بس، لیکن ابھی تلوار سیکل کر رہے ہیں کہ ایک بار عباس نے ایک ایسا منظر دیکھا کہ عباس گھبرا کے تڑپ کے اپنی جگہ سے کھڑے ہو گئے۔ کیا دیکھا؟ ثانیہ زہرا، زینب کبریٰ، وارث فاطمہ، ایک بنت علی عباس کے خیمے میں داخل ہو رہی ہیں۔ تڑپ کے عباس نے کہا شہزادی، آپ نے غلام کے خیمے میں کیوں زحمت کی؟ ارے مجھے بلا لیا ہوتا۔ عباس کا جملہ وہی ہے جس میں زینب کا پورا احترام، اور زینب کا جواب وہی ہے جس میں بہن کی پوری محبت ہے، عباس بہن بھائی کے پاس آئی ہے، اس میں تعجب کی کیا بات؟ اور دیکھو میں اس لیے آئی ہوں کہ ابھی یہ تمام سیدانیاں، زینب کبریٰ کا خیمہ آپ کو یاد آ رہا ہے، آج بھی آپ کربلا میں جائیے، زینب کا خیمہ بالکل درمیان میں ہے، یہ ساری بیبیاں میرے پاس آئیں تھیں، اور آنے کے بعد مجھ سے صرف ایک سوال کیا، شہزادی تو مشکل کشا کی مشکل کشا بیٹی ہے، ہم تو اس سے صرف یہ پوچھنے آئے کہ کل کے سارے مصائب کے لیے ہم تیار ہیں، یہ ساری بیویاں پوچھ رہی ہیں، لیکن کل ہمارے حجاب اور پردے اور چادر کا کیا ہوگا؟ زینب نے کہا عباس، میں نے انہیں کوئی جواب نہیں دیا، نہ ہاں کہا نہ نہ کہا، کیونکہ میرا جواب تیرے جواب پر دار و مدار،
अब्बास ने हाथ जोड़े और कहा, शहजादी जब तक अब्बास जिंदा है किसी बीवी की चादर पे कोई हाथ नहीं डाल सकता। और ज़ैनब को उम्मुल बनीन की तरह से इतना यकीन है कि अब्बास को तो कोई मार ही नहीं सकता है, चुनांचे इसी यकीन के साथ आके कहा, बीबियों अली की बेटी तुमसे वादा करती है कि कल तुम्हारी चादरें महफूज हैं। फजर के करीब ये वादा किया और असर के वक्त ये वादा वापिस लिया। वापिस कब लिया? जब मैदान करबला का वो वक्त आ गया कि सुबह से तड़पने वाले अब्बास को भी मख्तल में जाने की इजाजत मिल गई। अब्बास सुबह जिहाद शुरू हुआ हर बार तड़प के आका के पास आते हैं, मौला मुझे मैदान में जाने की इजाजत दी। हुसैन कहते हैं, अब्बास तुम मेरे लश्कर के आलमदार हो। फिर वो वक्त आ गया कि जवाना ने बनी हाशिम की बारी आ गई। अब्बास ने कहा, आका ये मेरे गोद के पाले हुए, ये सब मेरे शागिर्द हैं, मुझसे बहन की औलाद के लाशें नहीं देखे जा रहे, भाइयों की औलाद के लाशें नहीं देखे जा रहे। अकबर का लाशिया और अब्बास जिंदा रह के देखें, कासिम का लाशिया और अब्बास देखें, औन मोहम्मद के लाशें, आका हुसैन को वही जवाब, तुम तो मेरे लश्कर के आलमदार। और आखिर में वो वक्त आ गया कि अब अब्बास आए, आका अब तो मुझे इजाजत दीजिए। हुसैन ने कहा, अब्बास तुम मेरे लश्कर के आलमदार, तुम्हें कैसे इजाजत दूं? तड़प के कहा, लेकिन मौला वो लश्कर अब रहा कहां, जिसका मैं आलमदार था वो लश्कर रहा कहां, मेरे प्यासे सिपाही कौसर के किनारे मेरा इंतजार कर रहे होंगे। कहा, नहीं अब्बास तुम मेरे बाबा की निशानी। मायूसी के आलम में अब्बास बाहर निकले तो फिर ये जुमला सुन ली, सारी कायनात का सहारा है मुश्किल कुशा अली और इनका खानदान, और मुश्किल कुशा के घराने का सहारा है अब्बास, और अब्बास पर जब कोई मुश्किल आ जाए तो अब्बास का सहारा है सकीना। चुनाचे जैसे ही हुसैन ने मना किया, अब्बास अपने खेमे में आए। फिर जहन में लाइए, आज भी करबला में अब्बास का खेमा मौजूद है। एक मर्तबा नन्नी सकीना आई और कहा, चचा ये सारे प्यासे बच्चे मेरे पास आए और कह रहे हैं कि अब प्यास बर्दाश्त नहीं हो रही, कलेजा फूका जा रहा है, तुम मुश्किल कुशा की पोती हो, क्या थोड़ा सा पानी नहीं ला सकती हो, क्या थोड़ा सा पानी मुहैया नहीं कर सकती हो? चचा मैंने उनसे वादा कर लिया, मैंने उनसे वादा कर लिया, पानी आ रहा है, इंतजार करो तुम्हारी प्यास बुझेगी, और ये वादा मैंने तेरे भरोसे पे किया। चचा पानी ले आ। अब्बास के तो दिल की कली खिल उठी, अब्बास की तो मुश्किल दूर हो गई। एक मर्तबा झुक के सकीना को गोद में लिया का, सकीना बेटी तेरा चचा तेरी ख्वाहिश पूरी करेगा, लेकिन क्या करूं आका इजाजत नहीं दे रहे। सकीना ने कहा, चचा इतनी सी बात, आज तक बाबा ने मेरी कोई बात नहीं टाली, आइए आप चले मेरे साथ, मैं आपकी सिफारिश करती। अजीब मंजर बना, आज सकीना अब्बास की सिफारिशी बन के हुसैन की बारगाह में आई। हुसैन इमाम मासूम, एक बार जब ये मंजर देखा कि सकीना की सकीना गोद में आ रही है अब्बास के, समझ गए, कहा, अब्बास अब तुम उसकी सिफारिश लाए हो कि मैं मना नहीं कर सकता हूं, लेकिन सकीना बेटी अभी सिफारिश कर तो रही है, थोड़ी देर बाद यही चचा बहुत याद आएगा, जब रुखसार पे तमाचे लग रहे होंगे, जब कमर पे कोड़े पड़ रहे होंगे, जिस चचा की सिफारिश कर रही है यही बहुत याद आएगा। जाओ अब्बास, पानी के लिए इजाजत दी, सकीना की सिफारिश पानी की थी। और इधर अब्बास घोड़े पे सवार होके तेजी से चले, ऐसा ना हो आका इजाजत वापिस ले लें। हुसैन ने आवाज दिया, अब्बास रुक जाओ, कहां जा रहे? अब्बास का दिल धड़का, ऐसा लग रहा है कि मुझे रोक लिया जाएगा। हाथ जोड़ के कहा, आका आप ही की तो इजाजत थी। कहा, ये मैंने इजाजत दी, लेकिन तुम उस वक्त तक नहीं जा सकते जब तक कि मेरी ज़ैनब भी तुझे इजाजत ना दे। 55 बरस की बूढ़ी बहन जिसने 22 साल की उम्र से आज तक अपनी गोदों में अब्बास को पाला, जवान किया, औलाद की मानिंद अब्बास से मोहब्बत हुआ, अब्बास ज़ैनब के पास गया, शहजादी अब मैं मरने जा रहा हूं, सर से पैर तक देखा, कहा, अब्बास जब मुझे बाबा याद आता था तो मैं तुझे देख लेती थी, लेकिन जा, नाना के दीन की खातिर ज़ैनब ये कुर्बानी देने को भी तैयार,
عباس چلے. دو جملے اس وقت, ابھی مصائب کا ایک ٹکڑا باقی ہے, لیکن دو جملے اس وقت فضا میں گونجے. ایک سکینہ کا, سارے بچوں سے کہا کہ کوزے ہاتھ میں لے کے خیموں سے باہر آ جاؤ, میرا چچا وعدہ کر کے گیا ہے. زندگی میں آج تک میرے چچا نے کبھی وعدے کی خلاف ورزی نہیں کی ہے, وہ پانی آ رہا ہے, کوزے لے کے باہر کھڑے ہو جاؤ. اور دوسری آواز فضا کی تھی, در خیمہ پہ کھڑی ہیں, آواز تھی زینب, شہزادی زینب ذرا یہاں تو آئیے. جب میں آپ کو حالات بتاتی تھی کہ میرا مولا بدر میں کیسا لڑا, احد میں کیسے لڑا, خندق میں کیسے تلوار چلائی, خیبر کا قلعہ کیسے فتح کیا, آپ مجھ سے پوچھتی تھی نا, اما فضا بابا کی جنگ سنتے رہی ہوں, کاش میں نے اپنی آنکھوں سے بابا کی جنگ دیکھی ہوتی, ذرا در خیمہ پہ آ کے دیکھیے, یہ عباس فرات کی جانب نہیں جا رہے, یہ حیدر کرار قلعہ خیبر کو فتح کرنے جا رہے ہیں. وہی شان, وہی انداز, وہی طریقہ. بات مختصر کرتا ہوں, پانی لے کے آئے, پانی لے کے آئے. عمر سعد نے آواز دی, یہ پانی خیموں میں نہ جانے پائے قیامت آ جائے گی. 30,000 کا لشکر عباس پہ ٹوٹ پڑا. عباس کے پاس تلوار نہیں ہے, تلوار نہیں ہے. ایک مرتبہ 30,000 کا نرغہ, بچوں کو عباس نظر نہیں آ رہے, تڑپ کے سکینہ کو دیکھا. سکینہ نے کہا علم دیکھتے رہو نا, علم میرے چچا کے ہاتھ میں ہے, جب تک علم نظر آ رہا وہ میرا چچا آ رہا ہے, علم آگے بڑھ رہا. ایک مرتبہ بچوں نے دیکھا, آگے بڑھتے بڑھتے علم اس طرح سے دائیں طرف جھکا کہ ایسا لگا کہ علم گرنے والا. بچے گھبرا گئے, مگر علم سنبھل گیا اور آگے بڑھا اور آگے بڑھا. ایک بار بچوں نے دیکھا علم بائیں طرف جھکا, سکینہ تڑپ گئی, گھبرا گئی, خدا خیر کرے, علم ایک مرتبہ سنبھل گیا اور آگے بڑھا. اور ایک مرتبہ سکینہ نے دیکھا یہ عالم سیدھا زمین کربلا پہ ٹھنڈا ہو رہا ہے, اور عباس کی آواز آ رہی, آقا علیکا من السلام. حسین تو کمر پکڑ کے کہہ رہے الان انکسرا ظہری, اور سکینہ نے پانی کا کوزہ ہاتھ سے پھینکا, دونوں ہاتھوں سے ماتم شروع کیا, چچا مجھے پانی نہیں چاہیے, تو واپس آ جا. ارے سکینہ کو پانی نہیں چاہیے. مسائب بہت ہے, بالکل آخری جملہ, بس ایک بار حسین عباس کے قریب گئے, عباس سے ایک وصیت کی, خواہش ظاہر کی, مجھے بھائی کہہ دو. بھائی کہا اور عباس دنیا سے رخصت ہوئے. علم لے کے آئے اسی خیمہ گاہ کے صحن میں جہاں آج بھی آپ جاتے ہیں, علم عباس لے کے کھڑے ہوئے. اور ایک مرتبہ کا زینب, زینب عباس کا علم سنبھالو اور مجھے جانے کی اجازت دو, اب میں مرنے جا رہا ہوں. زینب نے کہا بھیا میں ابھی آتی ہوں, رخصتی کے مسائب پرسوں سنیں گے, میں ابھی آتی ہوں. اور علم لے کے آئیں اور آواز دی, اے ام کلثوم, اے فروا, اے لیلا, اے رباب, اے رقیہ, اے ساری بیویوں ذرا قریب تو آنا. بیوی آ گئی, شہزادی کیا بات ہے؟ کہا میں نے کل آج صبح تم سے وعدہ کیا تھا نا کہ تمہاری چادریں سلامت ہیں. علی کی بیٹی اپنا وعدہ واپس لے رہی ہے, اس لیے کہ جس کے سہارے وعدہ کیا تھا میرا عباس مارا گیا, عباس مارا گیا. ہائے علم آ گیا, علمدار نہ آیا, علم آ گیا.